अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। सेनेटर अनवार उल हक काकड़ पाकिस्तान के 8वें निगरान वज़ीर आज़म होंगे। इस तैनाती के बाद निगरान सेटअप तवालत अख्तियार करेगा या इलेक्शन फरवरी मार्च 2024 के अंदर हो जाएंगे। और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद मियां नवाज शरीफ सितंबर के आखिर में वतन वापस आ जाएंगे। बहुत सी चहमगोइयाँ हो रही हैं कि अनवार उल हक काकड़ साहब के आने की वजह से अब इलेक्शन मुलतवी हो जाएंगे। 1 साल के लिए 2 साल के लिए निगरान सेटअप आया है और इलेक्शन नहीं होंगे। उसकी वजह बहुत सीधी है, क्योंकि कहा जा रहा है कि ये अनवार उल हक काकड़ साहब एक तो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सेनेटर हैं, ये बलूचिस्तान अवामी पार्टी के बानी रुकन हैं और ये इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब हैं। इसीलिए ये इस तरह की चहमगोइयाँ की जा रही हैं या इस तरह की अफवाहें फैलाई जा रही हैं। मगर मेरी ज़ाती राय है कि ऐसा नहीं होगा, ऐसा हो नहीं सकता। ये सिर्फ वज़ीर आज़म ऑफ पाकिस्तान का इलेक्शन नहीं होना, कौमी असम्बली का इलेक्शन नहीं होना, ये सदर पाकिस्तान का इलेक्शन भी होना है। और आधा सेनेटर मार्च 2024 के अंदर खाली हो रहा है, ख़त्म हो रहा है, उनकी मुद्दत पूरी हो रही है, उनका इलेक्शन भी होना है। तो ये हो नहीं सकता। हमारे मुल्क की जमहूरी सिस्टम जो है, इदारे जो हैं जमहूरी इदारे, वो इसके मुतहम्मल नहीं हो सकते कि इलेक्शन इतनी दूर जाए। इतना 20 सितंबर 2023 को जो सदर आरफ अलवी साहब हैं उनकी मुद्दत पूरी हो रही है और उसके बाद इलेक्शन होना है। उनका इलेक्शन सूबाई असम्बलियों में होता है, उनका इलेक्शन कौमी असम्बली के अंदर होता है। तो ज़ाहिर है जब सूबाई असम्बलियाँ नहीं होंगी, कौमी असम्बली नहीं होगी, तो वो फिर कैसे सदर बनेंगे और नया सदर कैसे आएगा। इसलिए उस वक्त तक जब तक कौमी असम्बली का इलेक्शन नहीं होता वही सदर पाकिस्तान रहेंगे। इसलिए ज़रूरी है कि जल्द अज जल्द नया इलेक्शन हो और नए सदर साहब आ सकें। उसके बाद मार्च के अंदर जो है ना, आधा सेनेट खाली हो रहा है, वहाँ पे नया इलेक्शन होना है। 50% अगर नुमाइंदगी नहीं होगी तो फिर कैसे होगा। ज़ाहिर है सेनेटर भी सूबों से मुंतखब होते हैं, तो सारे सूबों के अंदर जब सूबाई असम्बलियाँ ही नहीं होंगी, कौमी असम्बली नहीं होगी, तो सेनेटर कैसे मुंतखब होंगे। इसलिए ये सिस्टम क्लैप्स कर जाएगा। ये ज़रूरी है कि इलेक्शन हो, जमहूरी इदारे क्लैप्स कर जाएंगे। ये ज़रूरी है कि इलेक्शन हो। अनवार उल हक काकड़ साहब के कंधों के ऊपर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी है। वो बहुत पढ़े लिखे, नफीस, साफ़ सुथरे आदमी हैं। उनका करियर बहुत शानदार है। वो काफ लीग में रहे, नून लीग के अंदर रहे, वो बलूचिस्तान के तर्जमान रहे, बलूचिस्तान अवामी पार्टी के जो है ना वो सेनेटर मुंतखब हुए। तो बहुत नीचे से ऊपर आए। उन्होंने अपने करियर का आगाज़ अपने आबाई स्कूल के अंदर पढ़ाने से किया था। जो एक स्कूल टीचर से उनका एक प्राइम मिनिस्टर तक का सफ़र है, ये बहुत तवील सफ़र है, बहुत मुश्किलात भी आई होंगी उनको। मगर अब उनके कांधों के ऊपर बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारी है कि वो इस मुल्क के अंदर इलेक्शन को यकीनी बनाएं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर बहुत ज़िम्मेदारी है कि वो इलेक्शन को यकीनी बनाएं, जल्द अज जल्द हल्का बंदियाँ करें, एतराज़ात दूर करें और उसके बाद इलेक्शन प्रोसेस के अंदर जाएँ। 54 डेज़ का जो है शेड्यूल होगा वो दें, ताकि इस मुल्क के अंदर नई हुकूमत आए। नई हुकूमत आएगी तो नया सदर आएगा, नई कौमी असम्बली आएगी, तो जो है ना सेनेट पूरा होगा, सेनेट में नुमाइंदगी पूरी होगी। तो इसलिए फेडरेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। मुझे हैरत सबसे ज़्यादा इस बात के ऊपर हुई है कि मुस्लिम लीग नून ने अनवार उल हक काकड़ साहब के नाम के ऊपर इत्तफाक कैसे किया। शहबाज शरीफ साहब कैसे मान गए। अगर राजा रियाज साहब ने नाम दिया भी था तो मियां नवाज शरीफ साहब कैसे मान गए। 2017 के अंदर जब सनाउल्लाह ज़ाहिरी नून लीग के वज़ीर आला थे बलूचिस्तान के अंदर, तो उस वक्त जो हुकूमत तोड़ी गई थी उसके अंदर अनवार उल हक काकड़ साहब पेश थे। जब बलूचिस्तान अवामी पार्टी बनी, ये उसके भी बानी रुकन थे। ये वही नून लीग तोड़ के जो सेनेटर बनाए गए थे बलूचिस्तान के, जो सेनेटर बने थे बलूचिस्तान के अंदर, उसी के अंदर ये अनवार उल हक काकड़ साहब भी सेनेटर बने थे। तो वैसे बड़े भले आदमी हैं। उसके बाद वो इमरान खान साहब के भी इत्तेहादी रहे। तो इसलिए ये मुझे बड़ी हैरत हुई कि इस नाम के ऊपर इत्तफाक कैसे हो गया। तो ज़ाहिर है इस तरह के इत्तफाक़ात तो होते रहते हैं। बलूचिस्तान अवामी पार्टी वैसे भी बहुत लाडली पार्टी है। आपको पता है सेनेट के अंदर जो चेयरमैन सेनेट हैं वो भी इसी पार्टी से हैं, और वो एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा चेयरमैन सेनेट बन चुके हैं। उनके ख़िलाफ़ अदम एतमाद आई 2 दफ़ा आई, वो भी बर्दाश्त की गई, उसको भी फेस किया गया। उनका इत्तेहाद पीपल्स पार्टी से भी रहा, उनका इत्तेहाद तहरीक इंसाफ से भी रहा, अब वो नून लीग के भी इत्तेहादी हैं। तो वो सबको खुश करते हैं। इसलिए बलूचिस्तान अवामी पार्टी की चांदी है। सारे बड़े ओहदे इस वक्त बलूचिस्तान अवामी पार्टी के ऊपर जा रहे हैं। तो और दूसरा टॉपिक है नवाज शरीफ की वापसी। कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब अब सितंबर में वापस नहीं आएंगे,
کیونکہ سپریم کورٹ نے جو ریویو آف آرڈر اینڈ ججمنٹ ایکٹ ہے نا اس کو کالعدم قرار دے دیا ہے۔ اس وقت کی قومی اسمبلی نے اگر یہ قانون نواز شریف صاحب کو ریلیف دینے کے لیے بنایا تو سمجھ لیں پھر ان کے ارمانوں کے اوپر پانی پھر چکا ہے، اور اگر اس کے اندر عوام کا بھی کچھ بھلا ہونا تھا، عام لوگوں کی بھی کوئی بھلائی تھی، تو سمجھو پھر اس ریلے کے اندر سارے بہہ چکے ہیں۔ یہ پہلے دیکھتے ہیں کہ یہ ایکٹ تھا کیا۔ ریویو آف آرڈر اینڈ ججمنٹ ایکٹ میں سپریم کورٹ کا جو 100 ماٹے اختیار کے پاس جن لوگوں کو سزا ہوتی تھی ان کو نظر ثانی کے بجائے اپیل کا حق دیا گیا تھا، اور یہ اپیل وہ بینچ نہیں سنے گا جس نے فیصلہ دیا ہے، بلکہ یہ ایک بڑا بینچ نے سننا تھا۔ اور تیسری چیز یہ تھی کہ 184(3) کے تحت آج تک جن کو بھی سزائیں ہوئی ہیں ان کو بھی یہ اپیل کا حق دیا گیا تھا۔ اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کالعدم قرار دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ آئین پاکستان سے متصادم ہے، اور یہ ہو نہیں چاہیے، ممکن نہیں ہے کہ اس قانون کو آئین سے ہم آہنگ قرار دیا جائے۔ میری ذاتی رائے میں یہ قانون بہت اہمیت کا عمل تھا، بہت اچھا تھا۔ اس سے جو آپ کے انسانی بنیادی حقوق ہیں وہ متاثر نہیں ہوتے تھے، اور اس سے فیئر ٹرائل کا جو حق ہے نا کسی بھی ملزم کو وہ ملتا تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ملزم ہے اس کا کیس سول کورٹ میں نہ چلے، سیشن عدالت کے اندر نہ چلے، ہائی کورٹ میں نہ چلے، اور ڈائریکٹ سپریم کورٹ سنے، اور جو 1 رکنی بینچ یا 2 رکنی بینچ یا 3 رکنی بینچ فیصلہ دے دے وہی حتمی ہو؟ یہ پاسبل نہیں ہے، یہ بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہے۔ اور اگر اس کے باوجود اور جب نظر ثانی کے اندر بھی جائے تو وہی بینچ سنے جس نے فیصلہ دیا، یہ ممکن نہیں ہوتا کسی بھی شخص کے لیے یا کسی بھی جج صاحب کے لیے۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ اپنے ہی فیصلے کے برخلاف ایک اور فیصلہ دے دے۔ اس لیے یہ اگر قانون سازی ہوئی تھی اور یہ اگر 184(3) کا جو اختیار ہے اس کے اندر توازن پیدا کرنے کی کوشش کی گئی تھی تو اس کے اوپر بھی عدالت کو دیکھنا چاہیے تھا۔ میں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ آپ کسی بھی شخص کو فیئر ٹرائل کا حق نہ دے کر آئین کی سربلندی کیسے کر سکتے ہیں۔ جو دہشت گردی ایکٹ ہے اس کی کلاس 7 ہے جس کو 780 کہتے ہیں، اس کے اندر بھی رپیل کا حق دیا گیا ہے۔ جو آپ اگر ملک سے غداری کرتے ہیں آرٹیکل 5 لگتا ہے تو اس کے اندر بھی اپیل کا حق ہے، آرٹیکل 6 کے اندر بھی اپیل کا حق ہے۔ آپ جو CRPC کی دفعہ 302 ہے قتل کی، اس کے اندر بھی اپیل کا حق ہے۔ کلبھوشن یادو کو بھی آپ نے اپیل کا حق دیا ہے، تو 184(3) کے مقدمات کے اندر اپیل کا حق دینے میں کیا قباحت ہے، کیا مشکل ہے؟ اس فیصلے کو کالعدم قرار دیا گیا ہے، اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ میری ذاتی رائے میں 2 وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ایک تو سپریم کورٹ کے جتنے ججز ہوتے ہیں نا یہ ایک برابر ہوتے ہیں، کس میں کوئی باس نہیں ہوتا۔ ایسا نہیں ہوتا جیسے دوسرے محکموں میں یا اداروں کے اندر ہوتا ہے کہ اگر کسی سینئر جج نے یہ ہوتا ہے کسی سینئر نے اگر کوئی فیصلہ دے دیا یا کوئی قانون کی انٹرپریٹیشن کر دی ہے تو دوسرے جو ججز ہیں ان کے اوپر ماننا لازم ہوگا۔ یہاں پہ ایسا نہیں ہوتا۔ ہو سکتا ہے سپریم کورٹ نے سوچا ہو کہ 2 جج یہاں پہ اگر 2 ججز صاحبان سپریم کورٹ کے فیصلہ دیں گے تو ہو سکتا ہے 3 رکنی بینچ اس کو کالعدم قرار دے دے، تو پھر اس سے معاملات خراب ہوں گے۔ کوئی 3 رکنی بینچ کسی نتیجے پہ پہنچے گا تو عین ممکن ہے کہ 5 رکنی بینچ اس کو نہ مانے، اس کو ختم کر دے۔ تو اس لیے یہ میرے خیال میں ایک ہو سکتا ہے اس کو وہ کرنے کے۔ اور دوسرا جو 184(3) کے اندر ماضی کے جو کیسز ہیں ان کو حق دیا گیا، اور جو ماضی کے کیسز ہیں ان میں تو میاں نواز شریف صاحب کا، جہانگیر ترین صاحب کا کیس بہت بڑا کیس ہے اور بہت واضح ہے، تو وہ ظاہر ہے اس کی بھی شاید وجہ ہو سکتی ہے کیونکہ سپریم کورٹ نے یہی حق استعمال کر کے جو میاں نواز شریف صاحب کو اور جہانگیر ترین صاحب کو تاحیات نائل کیا تھا۔ اب یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف کو کیونکہ اب اس کیس کے اندر ریلیف نہیں ملے گا تو وہ شاید وہ اپیل میں نہیں جا سکتے، تو اس لیے وہ شاید وہ پوری عمر واپس ہی نہ آئیں یا ابھی فی الحال واپس نہ آئیں۔ یہ اس طرح کی چہم گوئیاں کی جا رہی ہیں باتیں، مگر میری ذاتی جو معلومات ہیں یا مجھے جو قانون کا فہم ہے، نون لیگ ایک اور واردات ڈال کے گئی ہے جو الیکشن ایکٹ کے اندر ترمیم کی گئی ہے، اور وہ 62(1)(f) کے تحت، آئین کی شق 62(1)(f) کے تحت جو بھی نااہلی ہوئی ہے اس کی مدت 5 سال کے لیے کر گئی ہے۔ تو میاں نواز شریف صاحب کی ظاہر ہے اس کی 5 سال ہو گئی ہیں، ان کی سزا کی مدت جہانگیر ترین صاحب بھی بھگت چکے ہیں، اس لیے وہ واپس آئیں گے۔ اور میں نے معلومات اکٹھی کی ہیں، میں نے لوگوں سے بات کی ہے، تو وہی پتہ چلا ہے کہ میاں صاحب لندن پہنچ گئے ہیں اور اب وہ واپس آنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ وہیں رہیں گے، وہ آئیں گے، پاکستان آئیں گے، وہ اپنی پارٹی کی کیمپین کریں گے اور اس کے بعد جو ہے نا دیکھتے ہیں، کیونکہ اس سے بیسٹ موقع ان کے لیے ہو نہیں سکتا۔ عمران خان صاحب جو ان کے سب سے بڑے دشمن ہیں، پولیٹیکل دشمن ہیں،
وہ اس وقت جیل میں ہیں، ان کے اوپر مقدمات ہیں، ان کی پارٹی زیر عتاب ہے، ان کے لوگ پارٹی چھوڑ چکے ہیں، انہوں نے پارٹیاں بنا لی ہیں مختلف، کے پی میں ایک پارٹی بن چکی ہے، پنجاب میں پارٹی بن چکی ہے، اور جو مین لیڈرشپ ہے وہ ان کی مفرور ہے، جو باقی بچ جاتے ہیں۔ تو اس لیے اس سے بیسٹ موقع ہو نہیں سکتا کہ اس ملک کے اندر، اگر وہ چاہتے ہیں کہ ڈیموکریسی رہے، جمہوریت رہے اس ملک کے اندر، الیکشن ہو، تو اس سے بیسٹ موقع ہو نہیں سکتا ان کے لیے، اور وہ آسانی سے جیتنے کی پوزیشن کے اندر ہیں، کیونکہ ان کے جو مخالف جماعت ہے وہ بہت کمزور ہو چکی ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔